अस्सलाम वालेकुम। हकीम साहब चैनल पर खुश आमदीद। इस चैनल में मैं आपको उन दवाओं के बारे में बताऊंगा जो तिब्ब यूनानी या हिकमत में इस्तेमाल होती हैं। और आज की दवा है आंवला या आंवला, जिसे अमूमन मैदे के अमराज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मैं आपको बताऊंगा कि ये दवा क्या है, इसके क्या फ़ायदे हैं, ये किस तरह इस्तेमाल होती है और इसके अलावा भी बहुत कुछ। नाज़रीन, मैं एक सनद याफ्ता या सर्टिफाइड हकीम हूँ। मैं 20 साल से भी ज़्यादा अरसे से कुदरती और यूनानी दवाओं के ज़रिए लोगों का इलाज कर रहा हूँ। इस वीडियो और चैनल के ज़रिए मैं अपना तजुर्बा और इल्म आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी के आइकन को क्लिक करना ना भूलें। आंवला क्या है? आंवला एक फल है जिसका पौधा या दरख्त 3 से 26 फुट तक होता है। इसका रंग जर्दी माइल सब्ज होता है। इसकी शक्ल सैयारों की मानंद गोल होती है, यानी कि स्फेरिकल। इस पर गहरी धारियां होती हैं। आंवला हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, मलेशिया और बर्मा में पाया जाता है। बेनिफिट्स एंड प्रॉपर्टीज़ यानी कि खूबियाँ और फ़ायदे। पंजाब में एक कहावत है कि बुज़ुर्गों की नसीहत और आंवला खाने के फ़ायदे आने वाले वक्त में मालूम होते हैं। आंवले की खूबियाँ और फ़ायदे ये हैं। ये दिल, दिमाग और मैदे को ताकत देता है। ये मिजाज में खुश्क है। खून और सफरा को ठंडा करता है। आँखों को ताकत देता है। बालों को गिरने और इनको सफ़ेद होने से रोकता है। आंवले का इस्तेमाल। इस वीडियो में मैं आंवले के जिन अमराज के लिए इस्तेमाल बताऊंगा वो ये हैं: प्यास के लिए, पेचिश और इसहाल के लिए, याददाश्त की ताकत के लिए, दिल की धड़कन और घबराहट के लिए, आँखों या नज़र की ताकत के लिए, बालों की मजबूती और उन्हें सफ़ेद होने से बचाने के लिए। इस वीडियो में दी गई तमाम मालूमात मेरी ब्लॉग पर भी मौजूद है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। प्यास, पेचिश और इसहाल के लिए। अपने खुश्क और ठंडे मिजाज की वजह से आंवला प्यास की ज़्यादती, इसहाल और पेचिश जैसे अमराज के लिए बहुत मुफीद है। अगर आपको इनमें से कोई मसला है तो आप ये नुस्खा इस्तेमाल करें: 0.75 ग्राम आंवले का पाउडर या सफ़ूफ, 0.25 ग्राम काली हरीड़ का पाउडर या सफ़ूफ। इन दोनों को आपस में मिला लें और खाने से 15 या 30 मिनट के बाद खाएं। और ऊपर से 1 गिलास पानी में 1 बड़ा चम्मच शहद और 1 बड़ा चम्मच लीमू का रस मिला लें और पी लें। दिन में 2 बार ये दवा इस्तेमाल करें। आपके इसहाल का या प्यास की शिद्दत का मसला हल हो जाएगा। याददाश्त बढ़ाने, दिल की धड़कन और घबराहट के लिए। अगर आपकी याददाश्त या मेमोरी कमज़ोर है और आप चीज़ें भूल जाते हैं, या आपको दिल की धड़कन यानी हार्ट पल्पिटेशन और घबराहट जैसे मसाइल का सामना है, तो आप रोज़ाना सुबह 2 दाने आंवले मुरब्बा का इस्तेमाल करें। आंवले का मुरब्बा बासानी बाज़ार से मिल जाता है। आँखों या नज़र की ताकत के लिए। आंवले को बैरूनी यानी टॉपिकली और अंदरूनी यानी ओरली दोनों तौर पर आँखों की ताकत के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बैरूनी या टॉपिकली इस्तेमाल के लिए आंवले का पाउडर 5 ग्राम, हरीड़ जर्द 5 ग्राम, बलीले का पाउडर 5 ग्राम। इन तीनों को पानी में मिला लें और साफ़ मलमल के कपड़े से छान लें। अब इस पानी से अपनी आँखों को धो लें। इससे ना सिर्फ आँखों को ताकत मिलेगी बल्कि आँखें साफ भी रहेंगी। अंदरूनी या ओरली इस्तेमाल के लिए 2 से 4 चम्मच चाय के आंवले का पाउडर, 1 बड़ा चम्मच शहद का 1 गिलास पानी में हल कर लें और इसे पी लें। रोज़ाना दिन में 2 दफ़ा ये दवा इस्तेमाल करने से आपकी नज़र काफ़ी बेहतर हो जाएगी और आँखों को ताकत मिलेगी। बालों की मजबूती और इन्हें सफ़ेद होने से रोकने के लिए। जनूबी एशिया में ज़माने कदीम से लोग बालों की हिफाजत के लिए आंवले का इस्तेमाल करते आए हैं। अगर आपके बालों का मसला ख़ानदानी यानी जेनेटिकल नहीं है, या आपको किसी और बड़ी बीमारी जैसे टाइफाइड वगैरह की वजह से बाल गिर नहीं रहे, तो जो तेल मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो किसी जादू से कम काम नहीं करेगा। इस तेल को बनाने के लिए आपको चाहिए 15 ग्राम
خشک آملے یا آملے کا پاؤڈر، 75 ml ناریل کا تیل۔ ناریل کا تیل ایک اسٹیل کے برتن میں ڈالیں، پھر اس میں آملہ ملا لیں۔ اب برتن کو چولہے پر رکھیں اور ہلکی آنچ میں پکنے دیں۔ تھوڑی وقفے کے بعد تیل کو ہلاتے رہیں۔ جب تیل کا رنگ جلا ہوا یا بھورا ہو جائے تو گرم کرنا بند کر دیں۔ اب اس تیل کو کپڑے سے چھان کر شیشے کی بوتل میں محفوظ کر لیں۔ اس تیل کو ہفتے میں 3 بار 5 منٹ سر پر رات کو مالش یا مساج کریں اور 2 گھنٹے بعد یا صبح کو ہلکے گرم پانی کے ساتھ دھو لیں۔ اس سے آپ کے بال مضبوط ہوں گے اور وقت سے پہلے سفید بھی نہیں ہوں گے۔ اس کے علاوہ اگر تازہ آملے کا جوس روزانہ 1 چمچ 2 دفعہ دن میں پیا جائے تو یہ بھی بالوں کے لیے کافی مفید ہے۔ سائنٹیفک ریسرچ۔ طب یونانی اور آیورویدک جیسے قدیم طریقہ علاج کے علاوہ جدید سائنسی ریسرچ سے بھی آملے کے فوائد ثابت ہوتے ہیں، جو کہ یہ ہیں: وٹامن سی کی وافر مقدار۔ دیگر غذاؤں اور دواؤں کے مقابلے میں آملہ میں سب سے زیادہ وٹامن سی پایا جاتا ہے، اس لیے اگر آپ میں وٹامن سی کی کمی ہے تو آملہ ضرور استعمال کریں۔ کولیسٹرول کا کنٹرول۔ جانوروں اور انسانوں پر کی گئی سائنسی تحقیق کے نتیجے میں یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ آملے کا ایکسٹریکٹ ٹرائیگلیسرائڈ اور LDL جیسے برے کولیسٹرول کو کم کرتا ہے اور HDL جیسے اچھے کولیسٹرول کی مقدار کو بہتر کرتا ہے۔ شوگر یا ڈائبٹیز۔ ریسرچ سے یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ آملہ خون میں گلوکوز کے لیول کو کم کرتا ہے، اس لیے وہ لوگ جن کو ٹائپ 2 ڈائبٹیز ہے اور عام دواؤں سے کنٹرول نہیں ہو رہی تو وہ دواؤں کے ساتھ آملے کا بھی استعمال کریں۔ یہ شوگر کنٹرول کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ویٹ لاس یعنی وزن کی کمی۔ جیسا کہ میں یہ بتا چکا ہوں کہ آملہ جسم میں کولیسٹرول اور گلوکوز کے لیول کو کنٹرول کرتا ہے، اس لیے یہ وزن کم کرنے میں بھی کافی مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ کئی سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ آملہ اوبیسٹی یعنی وزن کی زیادتی کے مرض میں کافی مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ سائیڈ ایفیکٹس یعنی مضر اثرات۔ دنیا کی ہر شے کی طرح آملہ بھی اچھی اور بری دونوں خوبیاں رکھتا ہے، تو آملے کے مضر اثرات یہ ہیں: قبض، پیٹ کا درد اور تیزابیت۔ آملہ معدہ اور نظام ہضم کے لیے بہترین دوا ہے، لیکن اگر اسے اپنی مقدار سے زیادہ استعمال کیا جائے یا بے وجہ حد سے زیادہ استعمال کیا جائے تو یہ پیٹ میں درد، قبض اور تیزابیت جیسے امراض پیدا کر سکتا ہے۔ لو بلڈ پریشر اور لو شوگر۔ جیسا کہ میں نے بتایا کہ آملہ کولیسٹرول، بلڈ پریشر اور شوگر کے لیے کافی مفید دوا ہے، تو وہ لوگ جن کا بلڈ پریشر، کولیسٹرول اور شوگر لو رہتی ہے وہ اس کا استعمال احتیاط سے کریں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو ایسی کوئی دوا استعمال کرتے ہیں جس کی وجہ سے شوگر، کولیسٹرول یا بلڈ پریشر لو ہو جاتا ہے، وہ بھی بڑے احتیاط کے ساتھ آملے کا استعمال کریں۔ خون کے جمنے میں رکاوٹ۔ آملہ ایک اینٹی کوگولنٹ دوا ہے جو خون کے جمنے کے عمل کو سست کر دیتی ہے، اس لیے اگر آپ کو کوئی ایسی بیماری ہے یا آپ کوئی ایسی دوا استعمال کر رہے ہیں جو کہ خون کو جمنے نہیں دیتی تو آپ آملے کا استعمال نہ کریں۔ اگر آپ کی سرجری ہونے والی ہے تو تقریباً 2 ہفتے پہلے سے ہی آپ آملے کا استعمال بند کر دیں۔ اینٹیڈوٹ یا مسئلے۔ آملے کے مضر اثرات کو کنٹرول کرنے کے لیے آملے کو شہد یا بادام کے تیل کے ساتھ استعمال کریں۔ مقدار خوراک۔ آملے کی مقدار خوراک آدھے گرام سے 3 گرام تک ہے، جو کہ اس بات پر ڈیپینڈ کرتی ہے کہ مریض کی عمر کتنی ہے، اس کی طاقت کتنی ہے اور اس کی جسمانی حالت کیسی ہے۔ بدل۔ آپ کو خشک یا تازہ آملہ بآسانی بازار سے مل جائے گا، لیکن اگر آملہ میسر نہ ہو تو معدے کے امراض کے لیے آپ آملے کی جگہ زرد ہریڑ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ٹیمپرمنٹ یا مزاج۔ تازہ آملے کا مزاج سرد پہلے درجے میں اور خشک پہلے درجے میں۔
خشک آملے کا مزاج سرد پہلے درجے میں اور خشک دوسرے درجے میں۔ مختلف نام۔ آملے کا بوٹینیکل یا نباتاتی نام ہے ایمبلیکا آفیشینالس۔ انگریزی میں اسے انڈین گوس بیری یا ایمبلک مائروبلان کہتے ہیں۔ اردو یا ہندی میں اسے آملہ یا آملہ کہتے ہیں۔ سنسکرت میں اسے آملکی کہتے ہیں۔ عربی یا فارسی میں اسے آملچ کہتے ہیں اور چینی زبان میں اسے کہتے ہیں یو گان زی۔ مجھے نیچے کمنٹس میں یہ ضرور بتائیے گا کہ آملے کو آپ کس مرض کے لیے استعمال کرنا پسند کریں گے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ طب یونانی کیا ہے، تاثیر یا مزاج کسے کہتے ہیں، ہیومرز یا اخلاط کیا ہوتے ہیں، تو اس ویب سائٹ کو وزٹ کیجیے۔ اس کا لنک ویڈیو ڈسکرپشن میں بھی موجود ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی، تو میرا چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اس پر کمنٹ کریں اور گھنٹی کے آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ تمام ویڈیوز آپ بر وقت دیکھ سکیں۔ شکریہ اور اللہ حافظ۔